السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اس وقت شارٹ نیوز میں بڑی اہم خبر فی الحال میرے نگاہوں کے سامنے ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب نے اس کو سمجھنا بھی چاہیے اور ایک دوسرے کو بچانے کی کوشش کرنا بھی چاہیے۔ اس وقت بڑی خبر آ رہی ہے کہ ایک انڈین کمپنی، میڈیسنز کمپنی کی اس کی کھانسی کی دوا ہے جس سے 66 چلڈرنز 66 بچوں کی موت ہوئی ہے۔ آخر UNO نے ان میڈیسنز کو صحت کے لیے، ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ قرار دیا اور اب اس کی انکوائری شروع ہو گئی ہے۔ چلیے آئیے دیکھ لیتے ہیں کہاں کا ہے پورا معاملہ۔ افریقی ملک گیمبیا میں 66 بچوں کی کھانسی کی دوا سے موت ہوئی ہے۔ تو ابھی افریقی ملک میں ہوئی ہے، لیکن معاملہ انڈیا سے اس لیے جڑا ہوا ہے کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ ہندوستان میں بنائے گئے کھانسی کے سیرپ اور کھانسی کی دوا پینے سے ان بچوں کی موت ہوئی۔ اس کے بعد اب WHO، جی ہاں، WHO نے میڈن فارماسیوٹیکلز کے تیار شدہ 4 ادویات پر، میڈیسنز پر الرٹ جاری کر دیا۔ WHO کے وارننگ کے بعد مرکزی حکومت نے کیندر سرکار، بھارتی سرکار نے ہریانہ کے سونی پت میں واقع میڈن فارماسیوٹیکل کمپنی کے تیار کردہ 4 کھانسی اور کولڈ سیرپ کی انکوائری تحقیقات شروع کر دی ہے۔ گزشتہ کل سے میں خود دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پر یہ چاروں تصویریں بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، اور اسی کڑی میں دلی اور سونی پت کے محکمہ صحت کی ٹیم ادویات کی جانچ کے لیے کمپنی پہنچی ہے۔ میڈیا کو جیسے ہی اس کی بھنک لگی تو WHO کے محکمہ صحت کے اہلکاروں نے خود کو کیمرے سے دور کر لیا۔ اطلاعات کے مطابق میڈیا کو فیکٹری کے اندر جانے سے روک دیا گیا، لیکن عالمی ادارہ انٹرنیشنل WHO نے جب ہندوستان کی ایک کمپنی کے ذریعے بنائی جانے والی زکام، بخار اور کھانسی کے 4 ادویات کو مضر صحت قرار دیا، نقصان دہ قرار دیا ہے۔ خیال رہے کہ عالمی ادارے نے یہ وارننگ گیمبیا میں 66 بچوں کی موت کے بعد جاری کی ہے۔ ادارے کا کہنا ہے کہ بچوں کی اموات کا ممکنہ طور پر تعلق ان دواؤں سے ہو سکتا ہے۔ تو خیر، گزشتہ کل سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ باقاعدہ سوشل میڈیا پر اس کی خبریں اور یہ فوٹوز، ان دواؤں کے فوٹوز کافی وائرل ہو رہے ہیں۔ اس سلسلے میں اس کمپنی نے جس نے یہ سیرپ، یہ دوائیں بنائی ہیں، ان کی جانب سے ابھی تک اس سلسلے میں کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا ہے۔ WHO نے مضر یا غیر محفوظ قرار دی جانے والی ان دواؤں کے بارے میں ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ چاروں دوائیں کھانسی اور زکام کا شربت ہے، یعنی سیرپ ہے، جنہیں میڈن فارماسیوٹیکل نام کی انڈیا کی ایک دوا ساز کمپنی نے بنایا ہے۔